सोना गाची की रातें पार्ट 38। नदीम ने मेरी जिंदगी को तबाही के रास्ते पर डाल दिया, लेकिन नहीं, उसमें नदीम के अलावा उसका अपना भी कसूर है। वो समझदार, पढ़ी लिखी, बालिग लड़की थी। उसे ऐसा घिनौना कदम कभी नहीं उठाना चाहिए था। उसे अपने माँ बाप की इज्जत और अपनी आबरू खाक पे नहीं मिलानी चाहिए थी। वो शरीफ माँ बाप की बेटी थी और शरीफ बेटियों को अपने माँ बाप की इज्जत का ख्याल होता है। वो तो अपनी और अपने माँ बाप की इज्जत पर जान कुर्बान कर देती हैं। और नजमी उनकी इज्जत को नीलाम करके घर से भाग आई थी। अब उसे अपने गुनाह की सजा भुगतना थी और वो भुगत रही थी। एक नासमझ हिरनी जब दरिंदों से भरे हुए जंगल का रुख करती है तो उसका यही अंजाम होता है। जीप अब एक ऐसे जंगल से गुजर रही थी जहां अंधेरी रात में ऊंचे ऊंचे पतले पतले दरख्त फासले फासले पर उगे हुए थे। उनके बीच में रास्ता बना हुआ था। शेरे ने अब जीप की हेडलाइट्स जला दी थी। एक लोमड़ या कुत्ता भागकर जीप के आगे से निकल गया। जीप की रोशनी चंद गज तक ही पड़ रही थी। उसकी वजह वो झाड़ियां थी जो कच्चे रास्ते पर झुकी हुई थी। अब रात की हवा में समंदर की मर्दूब हवा भी शामिल हो गई थी। शेरे के जिगरी दोस्त का डेरा करीब आ रहा था। नजमी को कुछ मालूम नहीं था कि ये शख्स उसे कहाँ लिए जा रहा है। एक दो बार उसने पूछा भी, पर शेरे ने कोई जवाब नहीं दिया। नजमी को दूर रोशनी का नुक्ता टिमटिमाता नजर आने लगा। यह शेरे के दोस्त के डेरे की लालटेन की रोशनी थी जो उसकी कोठरी से बाहर बांस के साथ लटक रही थी। शेरे ने जीप की रफ्तार कम कर दी। अब तो मेरा हाथ खोल दो, मैं यहाँ से भागकर कहाँ जाऊंगी? शेरे ने नजमी की बात की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी। उसकी नजरें दूर नजर आती लालटेन की रोशनी पर जमी थी। उसे मालूम था कि इस डेरे पर रात को बाहर कोई रोशनी नहीं करता। ये लालटेन शेरे के दोस्त ने सिर्फ उसकी खातिर रोशन कर रखी थी। जीप झाड़ियों की और रेत की छोटी छोटी ढेरियों को रौंदती हुई डेरे की कोठरी के बाहर एक तरफ जाकर रुक गई। शेरे का दोस्त अपने दो साथियों के हमरा बाहर मौजूद था। उसके कांधे से पिस्तौल लटक रहा था। शेरा उसकी तरफ बढ़ा। दोनों दोस्त गले मिले। शेरे ने नजमी की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये मेरी बीवी है, मैं इसे ले आया हूँ। उसके दोस्त ने शेरे के कंधे पर हाथ रखा और उसे एक तरफ ले गया। मामला खराब हो गया शेरे। शेरा मुंह खोले अपने दोस्त को तकने लगा। शेरे के बाल गर्द में अटे हुए थे। उसका दोस्त उसे कोठरी में ले गया। यहाँ एक खाट बिछी हुई थी। तुम बैठो, मुंह हाथ धो, मैं तुम्हें सब समझाता हूँ। मगर तुम तो कहते थे कि हर शय ठीक ठाक है। ओ शेरे मेरे दोस्त, ये बात तुम भी जानते हो कि बॉर्डर के हालात बदलते रहते हैं। किसी वक्त कुछ भी हो सकता है। मैंने तुम्हें बॉर्डर क्रॉस कराने का पूरा बंदोबस्त कर रखा था, मगर ऐन वक्त पर मामला गड़बड़ हो गया है। इस वक्त दोनों जानिब सिक्योरिटी इतनी सख्त कर दी गई है ना कि कोई चिड़िया भी उड़कर बॉर्डर क्रॉस नहीं कर सकती। ठीक है, हम 2 दिन बाद बॉर्डर क्रॉस कर लेंगे। और मैंने सारा पता करा लिया है। ये सिक्योरिटी नामालूम मुद्दत तक जारी रहेगी। खुदा जाने क्या हुआ हो गई है। एक दो जगह पर तो फौजियों ने भी अगले मोर्चे संभाल लिए हैं और बीएसएफ वालों की गाड़ियां हर वक्त गश्त करती रहती हैं। भाभी को यहाँ ले आओ, मैं बिस्तर लगवा देता हूँ। अगर तुम चाहो तो इसी कोठरी में सो जाओ, सुबह बात करेंगे। ओ घबराओ नहीं मेरे दोस्त, कुछ ना कुछ हो जाएगा। मैं तुम्हें वापस कराची नहीं जाने दूंगा। और मैं जानता हूँ वहां तुम्हारे दुश्मन अब तुम्हारी घात में बैठे हैं। शेरे का चेहरा उतर गया था। वो बॉर्डर क्रॉस करके दूसरे मुल्क में निकल जाने का मंसूबा बना चुका था कि मामला खटाई में पड़ गया। उसने नजमी का हाथ खोल दिया और सर पर से गर्द झाड़ते हुए बोला, मेरे साथ आ जाओ। घबराने की बात नहीं है, ये मेरा जिगरी यार है। भाभी कहता है वो तुम्हें। नजमी अपनी कलाई को दूसरे हाथ से दबाती हुई शेरे के साथ कोठरी के पास चली आई। शेरे का दोस्त एक तरफ हटकर बड़े अदब से खड़ा था। उसने नजमी को सलाम किया। सलाम भाभी, ये जगह तुम्हारे लायक नहीं है, मुझे माफ कर देना। नजमी ने सोचा, ये शख्स नरम दिल और शरीफ इंसान लगता है, इससे फरार होने में मदद ली जा सकती है। उसकी बिपता सुनकर यकीनन इसका दिल पिघल जाएगा। वो बोझल कदमों से कोठरी में दाखिल हो गई। वहां पहले ही बिस्तर लगा दिया गया था। दूसरी कोठरी से एक औरत आंखें मलती हुई नमूदार हुई। उसने नजमी का मुंह हाथ धुलाया और बिस्तर पर बिठाकर कुछ कहे बगैर वापस चली गई। थोड़ी देर बाद शेरा भी आ गया। वो बास्केट उतार रहा था कि नजमी ने कहा, तुम यहाँ नहीं सोओगे? तुम मेरी बीवी हो नजमी, मेरे पास निकाहनामा मौजूद है। खबरदार, उस निकाहनामे का नाम न लेना। शेरा करीब आकर बोला, मगर नजमी, तुम तो मेरे साथ जिंदगी बसर करने का फैसला कर चुकी थी। हाँ, मैंने यही फैसला किया, मगर अभी तुम इस कोठरी में नहीं सोओगे। जो मैं कहती हूँ वो करो। जाओ, कल देखा जाएगा। शेरे ने वास्कट पहनी और कोठरी से बाहर निकल गया। उसने ये बात अपने जिगरी दोस्त को बता दी। उन्होंने कोठरी के बाहर ताला लगा दिया। ताले की आवाज सुनकर नजमी का दिल बैठ गया। उसे यूं लगा जैसे किसी ने उसकी किस्मत को ताला लगा दिया है। उसके खूबसूरत चमकीले दिनों की बहार खत्म हो गई है और अब वो उस बहार को कभी नहीं देख सकेगी।
اس کا جسم درد کر رہا تھا۔ وہ چارپائی پر لیٹ گئی اور آنکھیں بند کر لی۔ اسے شبانہ کا خیال آیا کہ وہ کس حال میں ہوگی، اس کے بارے میں کیا سوچ رہی ہوگی۔ نجمی کی آنکھوں میں گرم گرم آنسوں کے قطرے کپ کپانے لگے۔ ایک گرم آنسو اس کی آنکھ سے نکل کر اس کے رخسار پہ بہہ گیا۔ پھر نجمی نے اپنے منہ پر دونوں ہاتھ رکھ لیے اور دوسری طرف منہ کر کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دیر تک رونے کے بعد اس پر نیند کی غنودگی طاری ہو گئی اور وہ سو گئی۔ 7 والی کوٹری میں شیرا بھی سو گیا تھا۔ صبح اس کی آنکھ کھلی تو کافی دن نکل آیا تھا۔ اس کے دوست نے ناشتہ تیار کروا کے رکھا تھا۔ نجمی کی محافظ عورت نے نجمی کو اپنی نگرانی میں غسل کروانے کے بعد دوسرے کپڑے پہنا دیے تھے۔ اسے بھی ناشتہ کروا دیا گیا۔ اب نجمی کوٹری میں سر جھکائے خاموش بیٹھی اپنے کیے پر آنسو بہا رہی تھی۔ شیرا ناشتہ کرتے ہوئے اپنے دوست کے ساتھ بڑی اہم باتیں کر رہا تھا۔ بارڈر کراس کرنا اب ناممکن تھا۔ شیرا نے اپنے دوست کو صاف صاف بتا دیا تھا کہ لڑکی پڑھی لکھی اور لاہور کے معزز گھرانے سے تعلق رکھتی ہے۔ وہ اس کے ساتھ گھر بسانے پر راضی نہیں ہے، مگر وہ اس سے شادی کر چکا ہے۔ نکاح نامے پر لڑکی کے دستخط موجود ہیں۔ وہ ہر صورت میں نجمی کے ساتھ ایک نئی شریفانہ زندگی شروع کرنا چاہتا ہے۔ اس کے دوست نے کہا، کچھ روز تمہارے ساتھ رہے گی تو اپنے آپ راضی ہو جائے گی، اب واپس جائے گی نا تو اس کی وہ عزت نہیں ہوگی۔ عورت کو داغ لگ جائے نا پھر اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا۔ وہ ان باتوں کو ضرور سمجھتی ہوگی۔ شیرا بولا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ اب میں اسے لے کر جاؤں گا کہاں؟ پاکستان میں کسی بھی شہر میں رہا نا تو زمان کے آدمی وہاں پہنچ کر مجھے قتل کر ڈالیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ لڑکی بھی میرے ہاتھ سے نکل جائے۔ اگر تم میرے اس مشورے پر عمل کر لو نا تو میں تمہارا سارا بندوبست کر دوں گا۔ اس کے دوست نے شیرے کو ایک مشورہ دیا۔ شیرا چینک سے پیالی میں چائے ڈال رہا تھا۔ وہ رک گیا اور اپنے دوست کی طرف چہرہ اٹھا کر دیکھا اور بولا، اس کا تو مجھے خیال ہی نہیں آیا تھا۔ پھر اچانک اس کے چہرے پر مایوسی کے سائے منڈلانے لگے۔ لیکن یہ لڑکی وہاں بڑی آسانی سے مجھ سے بھاگ جائے گی، وہ تو اپنا ہی ملک ہوگا۔ شیرے کے دوست نے شیرے کو اپنی نوبہاتا اور زبردستی کی بیوی کے ساتھ مشرقی پاکستان چلے جانے کا مشورہ دیا تھا۔ یہ اس زمانے کا ذکر ہے جب مشرقی پاکستان میں مکمل طور پر امن اور سکون تھا۔ شیرا کہہ رہا تھا، دوست، مجھے صرف 1 سال کسی الگ تھلگ مقام پہ ایسی جگہ رہنا ہوگا جہاں میری بیوی کے پاس آنے جانے والا کوئی نہ ہو۔ یہ جگہ شہر سے دور کسی ویران مقام پہ واقع ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ اس سے ایک بچہ ہو جائے، بس پھر یہ عورت مجھ سے کہیں نہیں جائے گی۔ شیرے کا دوست مسکرا رہا تھا۔ سگریٹ کا کش لگا کر پستول والی پیٹی گود میں رکھتے ہوئے بولا، اس کا بھی انتظام ہو جائے گا۔ میرا ایک آدمی تمہارے ساتھ مشرقی پاکستان جائے گا، وہ تمہیں وہاں سے ایک ایسی جگہ پہنچا دے گا جہاں وہی کچھ ہوگا جو تم چاہتے ہو۔ تم چاہے زندگی بھر بھی وہاں رہو، کوئی تمہیں پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ تمہارے کھانے پینے کا سارا خرچ میرا مشرقی پاکستان والا دوست اٹھائے گا، اور یہ تم پر کوئی احسان نہیں ہوگا اس کا۔ تم یوں سمجھ لو وہ خرچ میں کر رہا ہوں گا۔ شیرے نے کہا، میں تم پر بھی کوئی بوجھ نہیں بننا چاہتا یار، بس مجھے 1 سال کی مہلت چاہیے۔ بچہ ہو گیا نا پھر سب ٹھیک ہو جائے گا، پھر یہ لڑکی ہمیشہ کے لیے میری ہو کر رہے گی۔ او تم بے فکر ہو کر وہاں 1 سال رہو۔ وہ جگہ شہر سے دور، بہت دور، ایک پہاڑی جنگل میں ہے، مگر تمہیں ضرورت کی ہر شے وہاں ملے گی۔ شیرے کے سامنے سب سے بڑے پریشانی کی بات یہ تھی کہ اسے مشرقی پاکستان جانے کے لیے پہلے کراچی جانا پڑتا، جہاں زمان اور اس کے ساتھی شیرے کے خون کے پیاسے ہو رہے تھے۔ اس مسئلے کا حل شیرے کے دوست نے یہ نکالا کہ وہ ان دونوں کو اپنے خاص محافظوں کی مدد سے کراچی کی بندرگاہ تک پہنچائے گا۔ شیرے نے اس خدشے کا اظہار کیا کہ چونکہ وہ ایک بار پھر کراچی جا رہے ہیں، ممکن ہے نجمی کو شور مچانے یا کوئی مصیبت کھڑی کر دینے کا موقع مل جائے۔ اس کے دوست نے کہا، اس کا ایک ہی علاج ہے، اور وہ یہ کہ نجمی کو بے ہوش کر کے یا بیمار ظاہر کر کے بندرگاہ تک لے جاؤ۔ ایک بار تم دونوں بحری جہاز میں سوار ہو گئے نا پھر کوئی تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ ویسے بھی میرا آدمی تم لوگوں کے ساتھ ہی ہوگا، تو پھر جتنی جلدی ہو سکے نا ہمارا ٹکٹ منگوا دو۔ بے ہوشی کا سفوف شیرے کے پاس ہی تھا، اس کا اثر آدمی پر 24 گھنٹے تک ضرور رہتا تھا۔ شیرے کے دوست نے اسی روز کراچی سے چٹاگام تک کے 2 سیکنڈ کلاس کے ٹکٹ منگوا لیے۔ بحری جہاز 2 دن بعد دن کے وقت کراچی سے روانہ ہونا تھا۔ اس دوران شیرے نے نجمی کو کوٹری میں ہی بند کیے رکھا۔ اسے محافظ عورت کے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے باہر جانے کی اجازت تھی۔ جس روز انہیں کراچی کی بندرگاہ کی طرف روانہ ہونا تھا، شیرے نے نجمی سے یہی کہا کہ وہ واپس کراچی جا رہے ہیں۔ نجمی نے پوچھا بھی کہ وہ کراچی کس لیے جا رہے ہیں، جس کا جواب شیرے نے یہ دیا کہ تمہیں وہاں چل کر بتاؤں گا۔ نجمی یہ سمجھی کہ شاید زمان کا کچھ دباؤ ہے، ہو سکتا ہے کہ زمان نے کراچی میں شیرے کے کسی قریبی آدمی یا بھائی کو یرغمال بنا لیا ہو۔ وہ خوش ہوئی کہ اسے اس اجاڑ ویرانے سے تو نجات ملے گی۔ کراچی ایک بڑا شہر تھا اور وہاں جا کر لاہور جانے کے ذرائع پیدا کیے جا سکتے تھے۔ دن کے 7 بجے انہیں روانہ ہونا تھا۔
6 بجے شیرا نجمی کے لیے چائے لے کر آ گیا۔ نجمی کی پیالی میں بے ہوشی کے صفوف والی چائے تھی۔ نجمی کو اس قسم کا شک پیدا نہیں ہو سکتا تھا۔ بھلا اب شیرے کو کیا ضرورت تھی کہ اسے بے ہوش کرتا؟ چنانچہ وہ بلا جھجک چائے پینے اور کراچی کی باتیں کرنے لگی۔ یہاں پر پارٹ 38 کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 39 سماعت فرمائیں۔